بسم الله الرحمن الرحيم. ناديت أساد العقيدة والشرى فوجدتهم في غفلة ومزاح والمجرمون تكالبوا لسفاحي. آه صرخت ولا مجيب فأين هم أهل الملاحم يطلقون سراحي. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. ماتا جھکتا ہے تو ایک اللہ کے لیے کسی غیر کے لیے نہیں. اور میرے آج اس جملے کو یاد رکھنا, جو سعودی عرب سے دشمنی رکھتا ہے, سعودی عرب کا بغض اپنے سینے میں اس چراغ کو جلا کے رکھتا ہے, اسے سعودی عرب سے دشمنی نہیں, یہاں پر قال اللہ وقال رسول کے پیغام سے دشمنی ہے. ماتا جھکتا ہے تو ایک اللہ کے لیے کسی غیر کے لیے نہیں. تو جہزنا جیش انشاءاللہ سنصلی. لکھتی ہے وہ شیخین کی قبر کو پھاڑے گا, ان کے مبارک اجسام کو نکالے گا. حضرت مزید کہتے ہیں کہ آج میں اعلان کرتا ہوں ہر کوئی اپنے اپنے مسلک پہ قائم رہے. ان کے ساتھ ویسے ہی کھڑا ہو گیا اور میں ایک دوسری غلط دسا غلط سن چنگی نے. حضرت مزید کہتے ہیں کہ آج میں اعلان کرتا ہوں ہر کوئی اپنے اپنے مسلک پہ قائم رہے. جو بھی کلمہ پڑھتا ہے چاہے وہ شیعہ ہو چاہے دیوبندی ہو. وللہ میراث السماوات والارض اللہ بما تعملون خبیر. لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء سنکتب ما قالوا وقتلهم الانبیاء بغیر حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللہ کے لیے محبت اور اللہ کے لیے نفرت, یہ اتنا عظیم سرمایہ ہے جس کے سینے میں ایمان ہوتا ہے یہ اسی کو نصیب ہوتی ہے, اور جس سینے سے غیرت توحید مٹ جاتی ہے وہاں پر محبت اور نفرت کا یہ پیمانہ جگہ نہیں بنا سکتا. اللہ سے دعا کیا کریں اللہ ہمارے سینوں میں جب تک زندگی ہے غیرت توحید باقی رکھے. دنیا کی باقی غیرتیں تو موجود ہیں, آج معاشرے میں قوم کی غیرت, قبیلے کی غیرت, خاندان کی غیرت, سیاسی جماعتوں کی غیرت, لسانیت کی بنیاد پہ غیرت موجود ہے. اگر فقدان ہے تو ایمان کی غیرت کا. ارے بھائی, جو شخص اللہ کا نہیں
جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں، جو شخص اصحاب محمد الرسول اللہ کا نہیں صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آپ کا کیسے بن سکتا ہے؟ جو قرآن و حدیث کا انکار کرے اس سے آپ کی دوستی کیسے ہو سکتی ہے؟ خوش نصیب ہے وہ جس کے دل کے اندر ایمان اس حد تک اپنی مٹھاس کو چھوڑ دے کہ وہ کسی سے تعلق، کسی سے دوستی، کسی سے محبت کرنے سے پہلے یہ چیک کرے اس کا اللہ کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ اور بدنصیب ہے وہ سینہ جس سینے کے اندر پیار اور محبت اس بنیاد پہ پیدا نہیں ہوتی۔ جس حضرت کا ہم نے پچھلے درس میں ذکر کیا، وہ ایسے سٹیج کی رونق بنے جس سٹیج پہ بیٹھنے والے نہ تو اللہ کی وحدانیت کو ویسے مانتے ہیں جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ سے منوایا، نہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام اور شان کو ویسے مانتے ہیں جیسے اصحاب بدر نے مانا، آپ کے اصحاب نے مانا، نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجات کو وہ مقام اور عزت دیتے ہیں جو اہل ایمان دیتے ہیں، نہ اللہ کے کلام پہ ویسے ایمان رکھتے ہیں جیسے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے دور سے لے کر قیامت تک اہل ایمان رکھیں گے۔ اور اتنے بڑے بڑے بنیادی عقائد کے اختلاف کی ساری گفتگو کو بھلا کر وہ کہتے ہیں کہ آپ کے جو یہ فروعی اختلافات ہیں یہ صدیوں سے چلے آ رہے، یہ اس وقت ختم ہوں گے جب امام مہدی آئیں گے۔ یاد رکھیے امام مہدی کی دو صورتیں ہیں، ایک صورت جو اہل سنہ کے پاس ہے، امام مہدی کا ایک تصور وہ ہے جس کو اہل سنت قرآن اور حدیث کے دلائل کی بنیاد پہ اپنے سینے سے لگا کے بیٹھے ہیں، یہ امام مہدی وہ ہیں جو قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، یہ امام مہدی وہ ہیں جن کے ہاتھ پر بیت اللہ میں بیعت ہونی ہے، جنہوں نے جہاد کے علم کو بلند کرنا ہے، دجال کے خلاف جنگ کرنی ہے، یہ حسنی اور حسینی ہیں، یہ آل رسول میں سے ہوں گے، نام ان کا محمد ہوگا، نبی کے نام پہ ان کا نام ہوگا، سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نسل سے، اولاد سے ہوں گے، اور یہ توحید کو غالب کریں گے، کتاب و سنت کے جھنڈے کو رائج کریں گے، اور یہ پیدا ہوں گے، یہ پیدا ہو کر کسی غار میں نہیں چھپے جو رافضیت کا عقیدہ ہے، یہ پیدا ہوں گے، یہ اپنے وقت پہ پیدا ہوں گے، قیامت سے پہلے پیدا ہوں گے، اللہ ان کی اصلاح فرمائے گا، امت کو ان کے ہاتھ پہ اکٹھا کرے گا، یہ تصور اہل سنہ کا ہے، اہل الحدیث کا ہے، قرآن اور حدیث کا دیا ہوا کنسپٹ ہے۔ لیکن اسی طرح مہدی کا ایک تصور رافضیت میں بھی ہے، وہ بھی اپنے بارے میں امام کو امام مہدی کہتے ہیں، جس کے بارے میں ان کا عقیدہ ہے کہ ہمارا گیارہویں امام کا بیٹا بچپن میں ہی ایک غار میں چلا گیا، مصحف فاطمہ بھی لے گیا، جو اصل قرآن تھا جس میں 17,000 آیات ہیں وہ قرآن بھی لے کے غار میں چلا گیا، جابروں ظالموں کے ڈر سے پناہ لے لی غار میں، اور سامرا کی غار سے وہ قیامت کے قریب نکلے گا، وہ اس کا انتظار کر رہے، اس کے اعمال میں، اور جس مہدی کی اہل سنت قیامت کی نشانی جسے تسلیم کرتے ہیں اس کی اعمال میں اتنا ہی فرق ہے جتنا زمین اور آسمان میں۔
اہل سنہ جس کو امام مہدی کہتے ہیں وہ شر کو ختم کرے گا، وہ ظلم کو ختم کرے گا، وہ انصاف کو برپا کرے گا، وہ معاشرے کے اندر انصاف کی حکومت کو قائم کرے گا، وہ محمد کریم علیہ السلام کے دین کی تجدید کرے گا. اور جس کو رافضیت اپنا امام کہتی ہے اس کا حال تو ایک ظالم کی زبان سے میں آپ کو سناتا ہوں. وہ مجرم کہتا ہے ان قریب ہمارا امام ظاہر ہونے والا ہے، امام قائم آل محمد کا ہمیں انتظار ہے، اور جب وہ سامرہ کی غار سے نکلے گا ہمارا لشکر اس کی مدد کے لیے تیار ہے، اور ہم اس کی مدد سے حرمین شریفین میں جا کے نماز پڑھیں گے. ٹیلی ویژن کے اینکر پوچھتا ہے کیا معنی حرمین شریفین میں نماز پڑھنے کا؟ کہا ہم سعودیہ پہ حملہ کریں گے، اور سعودی حکومت کو جس کو وہ کہتا ہے یہ کافر حکومت ہے ہم اس کا کام ختم کریں گے، بیت اللہ کو آزاد کرائیں گے، وہابیت کا نام و نشان مٹائیں گے. ام فی ایران ندربهم حيثما تقتضي الضرورة. نحن جهزنا جيش إن شاء الله سنصلي في الحرمين الشريفين إن شاء الله. لم أفهم هذه العبارة، ماذا تقصد بأنكم ستصلون بالحرمين الشريفين؟ هل سيغزو هذا الجيش الحرمين الشريفين؟ سنقضي إن شاء الله على النظام السعودي الكافر الملحد وعلى كل الأنظمة التي تحارب الإسلام وتجهز شعوبها لمحاربة الإسلام ومحاربة النبي وتأييد إسرائيل وتأييد أمريكا. كيف ستحاربونهم؟ قلت أنه الإمام سلام الله عليه قريب الظهور وسيظهر إن شاء الله، وسنتوجه معه إلى السعودية لنحررها. نعم. الله الظالم کے چہرے کو جہنم کی آگ پہ جلانا جو اہل توحید کے بارے میں ایسے خلیص عقیدہ رکھتا ہے، جو ایسی حکومت سے نفرت اور دشمنی کا پیغام دیتا ہے امت کو، جس حکومت پہ اللہ رحمت فرمائے جس نے اس پاک دھرتی کو قبر پرستی کے شرک اکبر سے پاک کیا، یہاں بھی قبروں کی پوجا تھی، جس کو امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ، محمد بن سعود رحمہ اللہ، عبدالعزیز آل سعود رحمہ اللہ، ان پاکیزہ ہستیوں نے اس دھرتی کو پاک کیا، غیر اللہ کی عبادت کے خبیث شجر کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا، یہاں پہ اللہ کے گھروں کی بہار آئی، مسجد آباد ہوئی. ماتا جھکتا ہے تو ایک اللہ کے لیے، کسی غیر کے لیے نہیں. اور میرے آج اس جملے کو یاد رکھنا، جو سعودی عرب سے دشمنی رکھتا ہے، سعودی عرب کا بغض اپنے سینے میں اس چراغ کو جلا کے رکھتا ہے، اسے سعودی عرب سے دشمنی نہیں، یہاں پر قال اللہ وقال رسول کے پیغام سے دشمنی ہے. اسے لڑائی عقیدے کی ہے، اسے تکلیف عقیدے کی ہے، اس کے دل میں غم غصہ ٹھاٹھے مار رہا ہے. وہ اس لیے نہیں کہ یہاں پہ کس کی حکومت ہے کس کی نہیں، اس کو غصہ اس بات کا ہے یہاں پہ قبر پرستی کا نظام کیوں نہیں، امام پرستی، پیر پرستی، شیخ پرستی کا دور دورہ کیوں نہیں، یہاں کے علماء قال اللہ وقال رسول کی صدائیں کیوں لگاتے ہیں، لوگوں کو غیر اللہ کے دروں سے اٹھا کر ایک اللہ کے در پہ جھکنے کی آواز کیوں بلند کرتے ہیں. جس ریت میں کھڑے ہو کر آپ امام مہدی کا ذکر کر رہے، رافضیت کا مہدی، اس کے امان کاش آپ نے رافضیت کی کتابوں سے سنے اور پڑھے ہوتے. وہ کہتے ہیں ہمارا امام آئے گا، لفظ ہے رافضیت کے، سنیت سے پہلے، یہودیت سے پہلے، عیسائیت سے پہلے، مشرکوں سے پہلے وہ سنیوں سے لڑائی کرے گا اور فتح کرتا ہوا مدینے میں پہنچے گا. پیارے حبیب محمد کریم فدا ہو ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرہ مبارک پہ آئے گا، لوگوں سے پوچھے گا یہ قبر کس کی ہے، جواب ملے گا یہ رسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، پوچھے گا یہ سات قبریں کس کی ہے، جواب ملے گا ابو بکر عمر کی ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، نقل کفر کفر نباشد. رافضیت لکھتی ہے
وہ شیخین کی قبر کو پھاڑے گا, ان کے مبارک اجسام کو نکالے گا, اجساد مبارکہ کو نکال کے درخت پہ چڑھا کے سولی دے گا اور لاشوں کو آگ لگا دے گا. وہ عائشہ کی رضی اللہ تعالی عنہا کی قبر پہ آئے گا, قبر کو پھاڑے گا, ان پہ حد قائم کرے گا. یہ اعمال کسی ادنا مسلمان کے نہیں ہو سکتے. کجا تم اسے وقت کا امام کہو؟ یہ عمل کرنے والا اگر کوئی کرتا ہے, رب محمد کی قسم تاریخ میں اس سے بڑا کافر کوئی نہیں. جو ابو بکر عمر عائشہ اور حفصہ کی مبارک اساتذہ کی توہین کرے, تم کہتے ہو وہ آئے گا تو اختلاف ختم ہوں گے, وہ آئے گا شر کے بیج کو بونے کے لیے, ایمان کے بیج کو بونے کے لیے نہیں. کس کے سٹیج پہ کس کی تعریف, کس کے کردار کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں وہ آئے گا اور صلح ہوگی؟ کاش آپ نے اس کے اعمال کو پڑھا ہوتا, اور آپ نے ضرور پڑھا ہوگا, کاش مفادات کی کالی سیاہ چادر آپ کے اندر چھپے ہوئے ایمان کو مزید نہ چھپاتی. یہ حضرت مزید کہتے ہیں کہ آج میں اعلان کرتا ہوں ہر کوئی اپنے اپنے مسلک پہ قائم رہے. ہر کوئی اپنے اپنے مسلک پہ قائم رہے, یہ اسلام کی دعوت ہے, یہ قرآن کا پیغام ہے, یہ پیغام محمد کریم ہے, یہ ابو بکر عمر عثمان علی حسن امیر معاویہ اہل بیت اور اصحاب مصطفیٰ کا پیغام ہے. ہر کوئی اپنے مسلک پہ قائم رہے, کس کو دعوت دے رہے ہو کہ اپنے مسلک پہ قائم رہو؟ وہ جو سیدہ عائشہ کی وفات پہ جشن مناتے ہیں, جہنمی کہتے ہیں, وہ جو قرآن کو تبدیل شدہ کتاب سمجھتے ہیں, آپ ان کو کہتے ہو ہر کوئی اپنے مسلک میں قائم رہے؟ شریعت اسلامیہ میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا معنی کیا ہے؟ پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرماتے ہیں تمہاری مثال ایک ایسی کشتی والوں کی ہے جس کشتی کے اندر دو منزلیں ہوں, نیچے والے اوپر والی منزل میں آئیں سمندر سے پانی لینے کے لیے, اوپر والوں کو تکلیف ہو, پریشانی ہو, بار بار آنے سے ان کے چہروں پہ پڑی ہوئی سلوٹوں کو دیکھ کر نیچے والے فیصلہ کریں ہر بار جا کر ان کو پریشان کرنے کا کیا فائدہ؟ ہر بار جا کر ان کو تنگ کرنے کا کیا فائدہ؟ بہتر ہے ہم کشتی کے نچلے حصے میں سوراخ کر لیتے ہیں اور وہ ہتھوڑی لے کے بیٹھ جائیں سوراخ کرنے کے لیے, اوپر والے سنیں
کہ نیچے کچھ کام ہو رہا ہے، وہ نیچے آ کر دیکھیں کہ یہ بھائی سوراخ کر رہا ہے، اور ان میں کوئی مولوی صاحب کہے جی اپنے اپنے مسلک پہ قائم رہو، وہ اپنے حصے میں کر رہے ہیں، تمہارے حصے میں تو نہیں کر رہے، انہیں اپنی قبر جانا تو اپنی قبر جانا، جڑا جتنے لگا ٹھیک لگا، کسی کے مذہب کو نہ چھیڑو، اپنے مذہب کو نہ چھوڑو، اور اگر وہ کہے بھی ٹھیک ہے تم اپنا حصہ توڑ رہے توڑ لو، جب اس سوراخ سے پانی سمندر کا اندر آئے گا تو صرف نچلے والے مریں گے یا اوپر والے بھی؟ سب مریں گے۔ پیارے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں اگر اوپر والوں نے آ کے نیچے والوں کے ہاتھوں کو پکڑ کے اس برائی سے روک لیا، وہ بھی بچ گئے، اوپر والے بھی بچ گئے، اور اگر دونوں کو چھوڑ دیا، اوپر والوں نے ان کو چھوڑ دیا کہ جو کرنا ہے کرو، تم اپنے حصے میں کر رہے ہو، تم نے اپنی قبر میں جانا، ہم نے اپنی قبر میں جانا، ہم ٹھیکے دار لگے ہیں ساروں کو روکتے پھرے، اگر یہ موقف کسی نے اپنا لیا تو جب پانی بھرے گا تو سارے کے سارے ہلاک۔ یہ مثال ہے امت محمد الرسول اللہ کی۔ اگر اس امت میں کوئی شرک کرتا ہے، قبر پہ سجدہ کرتا ہے، قبر کا طواف کرتا ہے، مردے کو داتا، غوث اعظم، بری کرنے والا، رزاق سمجھتا ہے، غریب نواز و بندہ نواز سمجھتا ہے، الصلاۃ والسلام علیکا یا نورا من نور اللہ کی آوازیں لگاتا ہے، قرآن کو تبدیل شدہ کتاب کہتا ہے، جبرائیل کے بارے میں عقیدہ رکھتا ہے کہ وہی اس نے لانی تو علی پر تھی، بھول گیا محمد پہ لے آیا۔ اگر کوئی عقیدہ رکھتا ہے، ہمارے 12 اماموں کو وہ شان حاصل ہے جس شان پہ نہ کوئی نبی پہنچ سکا نہ کوئی فرشتہ، اور دوسرے سننے والے ان کو نہ روکیں، ان کو منع نہ کریں، ان کو برائی سے نہ روکیں، ان کو اچھائی کا حکم نہ دیں، جب اللہ کا عذاب آئے گا تو دونوں پارٹیاں برباد ہو جائیں گی۔ امت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی تو شان یہ ہے، یہ نیکی کا حکم دینے والے، برائی سے روکنے والے۔ اور پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہیں یہ نہ ہو کہ تم اس فریضے سے اپنے ہاتھوں کو، زبانوں کو روک لو، نیکی کا حکم نہ دو، برائی سے نہ روکو، اگر یہ تم نے کیا پھر ایک وقت ایسا آئے گا تم اللہ کے سامنے دعائیں کرو گے، پکارو گے، اللہ تمہاری کوئی دعا قبول نہیں کرے گا۔ کیا آج یہی حالات نہیں بن چکے؟ مسلمان رو رو کے دعائیں نہیں کرتا، اس کی اصلاح ہو رہی ہے یا اور ذلیل ہو رہا ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ جو کام کر رہا ہے، ہم کہتے ہیں اپنے اپنے مسلک پہ لگے رہو، کسی کو کچھ نہ کہو، اتنے ٹھنڈے میٹھے بن جاؤ کہ ہر کوئی آپ کو سینے سے لگائے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، جس سینے میں اللہ کے لیے ایمان کی غیرت ہوتی ہے، کبھی اہل شرک اور اہل بدعت اس بندے سے راضی ہو سکتے ہیں؟ میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کے سامنے، اگر آپ سے کسی اہل شرک کو، اہل بدعت کو کوئی نفرت نہ ہو، سب آپ سے پیار کریں، سب آپ کو گلے لگائیں، سب کہیں جی سانجا جا بندہ ہے، سانجا جا، ساری انورادی رکھتا ہے، تو سوچ لینا کہ آپ کے دل میں اپنا ایمان و عقیدے کا کیا حال ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مومن ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ عقیدہ رکھنے والا ہو کہ یا اللہ مدد حق ہے، باقی سب شرک ہے، اور پھر بھی مشرک ہے کہ ہمارا بھائی ہے؟ اس کا معنی ہے کہ آپ اپنے ایمان کے درجے سے نیچے اتر آئے۔ بازار میں چاول ملتے ہیں نا، ایک اعلیٰ قسم کے بناسپتی اور ایک ٹوٹا، دو طرح کے چاول، ایک اعلیٰ ایک ادنا، 5 کلو اعلیٰ لے لو، 2 کلو ٹوٹا لے لو، دونوں کو مکس کر دو، اگر اعلیٰ 50 روپے کلو تھا اور ٹوٹا 25 روپے کلو تھا، دونوں کو مکس کرنے کے بعد کیا نتیجہ نکلے گا؟ 50 والا 60 ہو جائے گا جی، بلکہ 25 والا 35 ہو جائے گا، 25 والا 35، ٹوٹے کی قیمت بڑھ جائے گی۔ اہل ایمان، اگر تم نے عقیدہ توحید کی، اہل شرک کے ساتھ نفرت کی دیواروں کو گرا دیا، تم ان کے گلے لگ گئے، تمہاری شان نہیں بڑھے گی، اہل شرک اور بدعت کی عزت میں اضافہ ہوگا۔
وہ کہیں گے دیکھو جی وہ ہمیں اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں, وہ ہمارے جلوس کی قیادت کر دیتے ہیں, وہ ہماری جماعت کے اندر ہمارے ساتھ چلتے ہیں, وہ ہمارے سیاسی مذہبی جہادی جلسوں کے مہمان خصوصی بن جاتے ہیں. تم اہل شرک کے ساتھ بغل گیر ہو کر اہل توحید کو ذلیل کرواتے ہو اور اہل شرک کی عزت میں اضافہ کرتے ہو. یہ مذہب, یہ مسلک, یہ راستہ, یہ طرز اہل سنت کا نہ کبھی تھا نہ اسلاف میں کسی کا یہ عمل تھا کہ وہ اہل بدعت سے کہیں جو تم کر رہے ہو کرتے رہو, ہر بندہ اپنے اپنے مسلک پہ قائم رہے. لوگوں, مفادات کا ایسا دور دورہ ہے کہ اہل شرک اور اہل بدعت کو اہل ایمان والی عزت دی جا رہی ہے, ان کو اپنی سٹیج کی زینت بنایا جا رہا ہے. سینے سے غیرت ایمانی اللہ اور اس کے رسول کے لیے ایسے مٹ چکی ہے, نہیں یقین آتا تو یہ منظر دیکھ لو. مولانا طارق جمیل گلگت کے اندر جاتے ہیں اور اپنی تبلیغی جماعت کے پورے گروہ کو لے کر شیعوں کے امام باڑے میں پہنچ جاتے ہیں. اور وہاں بیان کرتے ہیں کہ اہل بیت سے محبت کرنا فرض ہے, ہم سب اہل بیت سے محبت کرتے ہیں اور تمہارے ساتھ تمہارے پروگرام میں شامل ہونے کے لیے تمہارے امام باڑے میں آ چکے ہیں. اگلے دن تبلیغی جماعت کا اجتماع ہوتا ہے تو اس اجتماع کے اندر آغا راحت رافضی اور فدا علی اسماعیلی کونسل, یہ سارے کے سارے رافضیت کے امام تبلیغی جماعت کے اجتماع میں اکٹھے ہوتے ہیں. دونوں کا گروپ فوٹو آتا ہے, ایک طرف رافضیت کھڑی ہے, ان کے ساتھ تبلیغی جماعت کے بزرگ کھڑے ہیں. سب کو ملا لیجئے, سب کو پیار محبت میں ساتھ لے لیجئے. ارے بھائی اس سے پیار کیسے کروں جو یہ کہے نعوذ باللہ محمد کی شرم کا کو عائشہ اور حفصہ سے نکاح کرنے کی وجہ سے عذاب ہوگا. کیسے اس سے پیار کروں جو قرآن کا انکار کرتا ہوا کہے یہ اصل قرآن نہیں, اصل قرآن میں 17,000 آیتیں ہیں, جس قرآن کو مالی کہتے ہیں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. رب کہے امین فرشتے نے معصوم محمد کے سینے پہ اتارا, اور یہ ظالم کہے کہ نہیں اس میں ابو بکر عمر عثمان نے تبدیلی کر دی. ان سے کہوں کہ یہ میرے بھائی ہیں, ان سے دوستی اور محبت ہو سکتی ہے؟ جن سینوں میں میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت باقی ہو, جن سینوں میں ابو بکر عمر عثمان امیر معاویہ ابو سفیان عائشہ حفصہ کی عزت کا چراغ جل رہا ہو, اللہ کی قسم وہ سینے گولیوں سے چھلی تو ہو سکتے ہیں, دشمن مصطفیٰ کو اپنے سینے سے نہیں لگا سکتے صلی اللہ علیہ وسلم. ویسے ایک عجیب بات بھی سنا دوں آپ کو, یہ رافضیت وہ ہے جو محمد کریم کے اصحاب کو گالیاں دیتی ہے, اور مولانا صاحب تبلیغی جماعت کے بزرگوں کو لے کے اس پوری رافضیت کے گروہ کو اپنے سینے سے لگاتے ہیں, ان کے امام باڑے میں جاتے ہیں. ہم نے مولانا طارق جمیل صاحب کی بعض وہ گفتگو جو قرآن اور حدیث کے خلاف ہے, مثال کے طور پہ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کی پیدائش سے 1,000 سال پہلے
سورة یاسین کی تلاوت کی اور یاسین سورة کے اندر کیا ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے رسولوں میں سے ہیں کہا اللہ نے زمین اسمان عرش فرش ہوا پانی خلا ہر چیز کے وجود سے 1000 سال پہلے یہ سورت پڑھی اور انہ کا کہتے ہیں قریب سامنے کھڑے ہوئے آدمی کو اگر دور ہو دور کے لیے اور لفظ ہے یہ قریب ہے تو اس کو انہ کا کہا جائے گا کہا اے نبی اللہ نے آپ کو زمین و آسمان کی تخلیق سے 1000 سال پہلے پیدا کر کے اپنے سامنے کھڑے کر کے کہا تو میرا رسول ہے ابھی آدم نہیں تھے بنو ہاشم کہاں سے آئیں گے بنو ہاشم نہیں تھے عبداللہ کہاں سے آئیں گے جب کچھ بھی نہیں تھا اللہ اپنے حبیب کو وجود بخش چکا تھا آپ کی پیدائش سے پہلے سورہ یاسین نہیں زمین آسمان کی پیدائش سے پہلے سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی آپ کی پیدائش تو ہو رہی ہے آج سے 1425 سال پہلے اور نہ زمین تھی نہ آسمان تھا ہے نہ عرش تھا نہ فرش تھا نہ فلک تھا نہ چاند تھا نہ سورج تھا نہ تارے تھے ایک اللہ تھا اللہ جب زمین آسمان نہ ہو تو آدم کہاں سے آئیں گے آدم کہاں سے آئیں گے عرب کہاں سے آئیں گے بنو ہاشم کہاں سے آئیں گے عبداللہ کہاں سے آئیں گے آمنہ کہاں سے آئیں گی ابھی تو کچھ بھی نہ تھا نہ دھرتی نہ آسمان نہ یہ نہ وہ نہ شرق نہ غرب نہ شمال نہ جنوب اللہ اللہ اپنی ذات میں اللہ زمین آسمان کے پیدائش سے 1000 سال پہلے اللہ نے کہا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین مجھے قسم ہے قرآن حکیم کی اے میرے محبوب تو میرا رسول ہے قاف انکا قاف کا لفظ بولا جاتا ہے جب اگلا سامنے بیٹھا ہو تو کا مطلب ہے کسی سامنے سے بات ہو رہی ہے وہ کا مطلب ہے کسی غائب کے بارے میں بات ہو رہی ہے تو اللہ کہہ رہا ہے انکا آپ اے میرے محبوب آپ اے میرے محبوب تو اے میرے محبوب تو میرا رسول ہے انا للہ و انا الیہ راجعون یہ عقیدہ کسی صحیح حدیث کے اندر موجود قرآن حکیم کی کسی آیت سے ثابت نہیں ہوتا ہم نے کبھی مولانا صاحب کی ذات کو برا نہیں کہا میں چیلنج کے طور پہ اہل شرک اور بدعت کو پیغام دیتا ہوں ہماری کسی تقریر میں اپنے کسی بزرگ کے لیے ہماری زبان سے گالی نہیں ثابت کر سکتے نہ ہمیں محمد کریم نے گالی دینے والا بنایا ہے سکھائی ہے پیارے حبیب نے یہ زبان ہمیں نہیں سکھائی ہم کسی کی بات کا تو رد کر سکتے ہیں کہ فلاں حضرت کی یہ بات غلط ہے لیکن اس کو گالی دیں اس کو برا بھلا کہیں اس کی ذات کو برا کہیں اس کی ذات نے ہمیں کیا نقصان پہنچایا کسی مولوی نے ہماری اس سے ذاتی لڑائی نہیں ہے ہماری اگر کسی سے لڑائی ہے تو اس بات کی کہ یہ اللہ کی مخلوق کو اللہ کے راستے سے ہٹا کر شرک اور بدعت کے راستے پہ چلا رہا ہے تو لڑائی اس کے عقیدے سے ہے اس کی زبان سے ہے اس کے قول سے ہے اس کی ذات سے نہیں اس لیے ہم کبھی کسی کی ذات کو برا اس کی بات کو کہتے ہیں کہ حضرت صاحب کی مولانا صاحب کی شیخ صاحب کی ڈاکٹر صاحب کی یہ بات قرآن اور حدیث کے خلاف ہے جب ہم نے ان کی ایسی باتوں کا رد کیا جو قرآن و حدیث سے ٹکراتی تھی تو یوٹیوب کے اوپر جہاں ہمارا کلپ ہے ماں بہن کی وہ گندی گالیاں ان کی جماعت والوں کی طرف سے ہمیں ملی کہ ایسی گندی گالیاں رافضیت اور قادیانیت نے بھی ہمیں نہیں دی ایسی گالیاں جس کو پڑھنا بھی مشکل ہے سننا بھی مشکل ہے کچھ نہیں چھوڑا ہر طرح کی زبان چلائی جیسے پیغام مل رہا ہو کہ ابو بکر عمر عثمان کو گالی دینے والوں کو سینے سے لگایا جا سکتا ہے مولوی صاحب کی کسی بات کو غلط کہنے والے کو معاف اس کو صرف گالی ہی دی جا سکتی ہے
شاید ان کے ہاں یہی اکرام مسلم کا تقاضا ہوگا. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہمیں دکھ اس پر ہے جس کو توحید کا فہم, جس کو ایمان کی لذت ملی ہو, جس نے کسی دور میں اپنی تقریر اور تحریر سے اہل شرک کے شرکیہ عقیدوں کے پردے کو چاک کیا ہو, اور پھر آج وہ اہل شرک کے بزرگوں کی تعریف کے اندر زمین و آسمان کے قلابے ملا کر اہل سنت کی عوام کو گمراہ کرے. رب محمد کی قسم, جب تک اس جسم کی رگوں میں لہو کا آخری قطرہ بھی باقی رہے گا, ہم دین مصطفیٰ پر پہرا دیتے رہیں گے بھلے ہمیں موت آ جائے. اس پہ صبر ہو سکتا, اس پہ صبر نہیں ہو سکتا. لیکن وہی شخص, وہی ہستی, وہی بزرگ آج بابا فرید کے عرس پہ کھڑے ہیں, سٹیج پہ آتے ہیں, نیچے سے نعرے لگتے ہیں, حق فرید یا فرید, حق فرید یا فرید. اور وہ اگر کہتے ہیں شیعہ, بریلوی, دیوبندی, جس نے بھی کلمہ پڑھا ہے میری آنکھ کا تارا ہے. اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. مومن کے لیے جو بھی کلمہ پڑھتا ہے, چاہے وہ شیعہ ہو, چاہے دیوبندی ہو, چاہے بریلوی ہو, چاہے اہل حدیث ہو, جو میرے نبی کا کلمہ پڑھتا ہے ہماری آنکھ کا تارا ہے. ہو سکتا ہے آپ کی آنکھیں خراب ہو گئی ہوں, کسی ڈاکٹر کو دکھا لو. اہل شرک کبھی اہل ایمان کی آنکھوں کے تارے نہیں ہو سکتے, کبھی اہل بدعت اہل سنت کی آنکھ کا تارا نہیں ہو سکتا. ارے آؤ اہل ایمان کی غیرت کا حال بتاؤں. آنے والا آیا سیدنا عبداللہ ابن عمر کے پاس, کہا فلاں علاقے سے آیا ہوں, آپ کو فلاں انسان سلام کہہ رہا ہے. فرماتے ہیں مجھے بتاؤ, مجھے خبر ملی ہے کہ اس آدمی نے تقدیر کا انکار کیا ہے, تقدیر کا انکار کرنے والا ہے. کہا ہاں یہ خبر صحیح ملی. کہا جب واپس جاؤ تو ابن عمر کا سلام اسے نہ کہنا, اس نے تو مجھے سلام کہا, میرا جواب اس کو نہ سنانا, صرف اتنا کہہ دینا ابن عمر تم سے بری ہے. اور مومن مسلمان دوسرے مومن سے بری, اس کے کفر اور بدعت جو کفر تک پہنچتی ہو اور شرکی عقائد پہ ہی بری ہو سکتا ہے, ورنہ مومن کو تو مومن کا بھائی کہا ہے. ابن عمر امت اسلامیہ کو غیرت کا پیغام دے رہے ہیں, جو قرآن و حدیث کے کسی بیان کردہ مسئلے کا انکار کرے, رد کرے, اگر وہ سلام بھی کہے تو اس کے سلام کا جواب دینے کی بھی اجازت نہیں ہے. اگر کوئی شخص یہ کہے ان لوگوں کو اپنے جلسوں میں بلانا, اپنے پروگراموں میں شریک کرنا, اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم ان تک دعوت توحید پہنچانا چاہتے ہیں, تو یہ عمل بالکل درست ہے, یہ عمل جائز ہے. آئیے قرآن حکیم مالک کا فرمان سنتے ہیں. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ. اے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اگر مشرکوں میں سے کوئی آپ سے پناہ طلب کرے تو اسے پناہ دے دو یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سن لے, پھر اس کو اس کے امن والی جگہ پہ پہنچا دو. اور یہ اس لیے, ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْلَمُونَ, یہ بے علم ہے, ان تک علم نہیں پہنچا. علم پہنچانے کے لیے اگر ان کو پناہ دینی پڑے, اس نیت پہ کہ ان کو قرآن سنایا جائے گا, اس نیت پہ ان کو دین سکھایا جائے گا, اس نیت پہ ان کو پیغام توحید دیا جائے گا, تو جائز ہے. لیکن آج کی مجلسوں کے رنگ یہ نہیں ہے کہ ہم انہیں اپنے جلسے میں بلا کر ان کو توحید کا پیغام سناتے ہوں, بلکہ ان کو عزت مآب کا نام دیا جاتا ہے, ان کے ہاتھ میں مائیکروفون پکڑا دیا جاتا ہے, ان کے مائیک کے سامنے سٹیج پہ سیاسی مذہبی قائد بنا کر پیش کیا جاتا ہے. اور اگر وہ اپنے عقیدے کا رد کریں تو کسی کے اندر غیرت کا اتنا بھی ذرہ نہیں ہوتا کہ اس کی بدعقیدگی کا رد کیا جا سکے, اس کی گفتگو کو کہا جا سکے تمہاری یہ بات اللہ کے کلام سے ٹکرا رہی ہے اور محمد رسول اللہ کے فرمان سے ٹکرا رہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. وہ جو بدعقیدگی بیان کرتا ہے خاموشی سے سنی جاتی ہے. کیوں؟ اگر انکار کر دیا جائے گا تو اتحاد سیاست کا ٹوٹ جائے گا, اتحاد نام نہاد جہاد کے نام پہ ہونے والا ٹوٹ جائے گا.
اپنے مفادات کا اتحاد نہ ٹوٹے بھلے ایمان کا رشتہ ٹوٹ جائے. اور اگر کسی کو یقین نہیں تو ہم یقین کروا دیتے ہیں. مینار پاکستان لاہور میں اہل توحید ہونے کے دعوے داروں کا ایک پروگرام ہوا جس میں سٹیج پہ قوم کا قائد اور رہبر بن کے اہل شرک کا ایک نمائندہ آیا. اس نے اپنی گفتگو کی اور گفتگو کے اینڈ ہونے پر اس نے نعرے لگائے اور اس میں نعرہ لگایا لگوایا نعرہ رسالت یا رسول اللہ. اہل توحید ہونے کے دعوے دار سٹیج پہ موجود ہے, کسی کے اندر اتنی جرت نہیں تھی کہ اس کے بعد کہہ سکے یہ نعرہ لگانا یا رسول اللہ, مدد کی بات کرنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر وقت ہر جگہ حاضر ناظر سمجھنا, آپ کو زندہ ہر وقت موجود سمجھنا. جو اس عقیدے کا جو اس نعرے کا بیک گراؤنڈ ہے یہ قرآن کے خلاف ہے, یہ حدیث رسول کے خلاف ہے, یہ بات کسی کی زبان پہ نہیں آئی. اور آئے بھی کیسے کہ اگر یہ کہیں گے تو وہ مولوی صاحب دوبارہ سٹیج پہ آنے کے لیے تیار. وہ سیاسی اتحاد, وہ مذہبی اتحاد, وہ جماعتوں کا اتحاد, وہ گروپوں کا اتحاد, وہ مفادات کی چادر پھٹ جائے گی. اے کاش تمہارے دل میں اتنی ہی غیرت اللہ اور اس کے پیارے حبیب کے لیے بھی ہوتی. آئیے قرآن حکیم کے دلائل کی طرف کہ کیا اہل شرک کو اپنی مجالس کے اندر رہبر اور رہنما بنا کر, علماء بنا کر پیش کیا جا سکتا ہے؟ کیا ان کی عزت اور تکریم کی جا سکتی ہے؟ کیا ان کو القابات سے نوازا جا سکتا ہے؟ کیا ان کو خطیب بنا کر امت کے سامنے پیش کیا جا سکتا ہے؟ کیا ان کی باتوں سے رہنمائی لی جا سکتی ہے؟ کیا انہیں عزت مآب کا لقب دیا جا سکتا ہے؟ آئیے قرآن حکیم سے پوچھتے ہیں, مالک کا فرمان سنیے. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ. اور جب آپ ان لوگوں کو دیکھیں جو ہماری آیات میں عیب جوئی کر رہے تو ان لوگوں سے کنارہ کش ہو جائیں یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں لگ جائیں. جب آپ کسی کو دیکھیں وہ توحید کے خلاف کلام کرے, وہ قرآن اور حدیث کے خلاف کلام کرے, زندہ ہے خمینی زندہ ہے کہ نعرے لگائے, اسلام کے بنیادی عقائد کو تار تار کرے, تو پھر ان کی مجلس میں بیٹھنا جائز نہیں. یا تو رد کیجئے, رد کرنے کی طاقت نہیں تو اٹھ جائیے, ان سے الگ ہو جائیے. وَإِمَّا يُنسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. مالک کے اس فرمان کو اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں, کسی کو چھیڑنا طنز کرنا مقصود نہیں ہے, غیرت توحید کو جگانا مقصود ہے, سوئی ہوئی امت کو قرآن کا پیغام سمجھانا مقصود ہے. اللہ کے لیے قرآن حکیم کی اس آیت کو اپنے سینے میں اتاریے. مالک فرماتا ہے اگر آپ کو شیطان بھلا دے, آپ اہل شرک کی مجالس کے رونق بخشنے والے بن جائیں, شیطان نے بھلا دیا آپ چلے گئے, تو جب یاد آ جائے تو پھر ظالموں کے ساتھ نہ بیٹھنا. جب یاد آ جائے, جب ضمیر اندر سے آواز دے, حق فرید یا فرید کا نعرہ شرکیہ ہے, ضمیر آواز دے رہا ہے, ضمیر کی آواز کو سنیے, پھر ان کے ساتھ نہ بیٹھیے. جب آپ کو یاد آ جائے, ظالموں کا ساتھی نہ بنیے. ایسے موقع پر لازم ہے اہل توحید ان کی بدعقیدیوں کا رد کریں, اس نعرے کا رد کریں, یا رسول اللہ مدد کے نعرے کا رد کریں, اور اگر نہیں کر سکتے تو کم از کم سٹیج کو چھوڑ دیں. مالک کا فرمان سنیے. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ. سورة النساء کے یہ الفاظ آیت نمبر 140 ہے. مالک فرماتا ہے ہم نے تمہاری طرف جو کتاب اتاری اس کے اندر ہم نے یہ بات اتاری, اسے یاد کرو کہ جب تم سنو کوئی اللہ کی آیات کا انکار کر رہا یا ان کے ساتھ ان آیات کا مذاق کر رہا, ٹھٹھا کر رہا, فلا تقعدوا معهم, ان کے ساتھ نہ بیٹھو یہاں تک کہ وہ اس بات کو چھوڑ کے کسی اور بات میں نہ لگ جائیں. انکم اذا مثلهم, اور اگر آپ ان کے ساتھ بیٹھے رہے تو پھر آپ بھی ان جیسے ہو گئے. یہ فتویٰ کسی مولوی صاحب کا نقل نہیں کر رہا, کسی شیخ کی بات نہیں ہے, یہ آسمان والے اللہ کا کلام ہے. اگر وہ قرآن اور حدیث کا مذاق اڑائے,
توحید کی جگہ پہ شرک کو بیان کریں اور آپ ان کے ساتھ بیٹھے رہیں, زندہ ہے خمینی زندہ ہے کہ نعرے کو برداشت کریں, یا رسول اللہ مدد کے نعرے کو برداشت کریں, حق فرید یا فرید کے نعرے کو برداشت کریں. قرآن کہتا ہے پھر تم بھی انہی کی جیسے ہو, تم بھی پھر انہی کی طرح کے ہو. امام قرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں پس ہر وہ شخص جو اہل معاصی کی گناہگاروں کی مجلسوں میں بیٹھتا ہے اور ان پہ رد نہیں کرتا, ان کے باطل عقائد کا رد نہیں کرتا, یا کم از کم اس کے سامنے جو کھلا شرک اور بدعت ہو رہی ہے اس پہ انکار نہیں کرتا, وہ گناہ میں ان کے برابر ہو جاتا ہے. سوچئے, سمجھانے کے لیے مثال دیتا ہوں, کسی مجلس میں آپ کے والدین کو کوئی گالی دے, بیٹھے رہو گے؟ غیرت آپ کو اٹھائے گی؟ یہاں میرے بابا کی توہین ہو رہی ہے. ارے ساروں کے باپ ساروں کی مائیں قربان ہو جائے ابو بکر کی جوتیوں پہ, اس کو گالی دینے والوں کی مجلسوں میں بیٹھتے ہو, غیرت کہاں مر گئی؟ جو صحابہ کا نہیں وہ ہمارا ہو سکتا, جو محمد کریم کا نہیں وہ ہمارا ہو سکتا, جو اہل بیت کا نہیں وہ ہمارا ہو سکتا, جو قرآن کا نہیں وہ ہمارا ہو سکتا, ارے جو رب کی وحدانیت کو نہیں مانتا وہ ہمارا ہو سکتا؟ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. آئیے مالک کا فرمان سنیں, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, مالک کا فرمان, رب کا اعلان, اے ایمان والو, لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفي صدورهم اكبر قد بينا لكم الايات ان كنتم تعقلون. اے اہل ایمان, اپنا دوست صرف ایمان والوں کو بناؤ. اہل ایمان, یا اللہ مدد کہنے والے جلسوں کی رونق بنو. اہل ایمان, حق فرید یا فرید کے شرکیہ ناروں کی مجلسوں کی رونق نہ بنو, اور خاص طور پہ جب زبان کو تالے لگانے ہوں. اپنا دوست جب بھی بنانا ہے, ولی جب بھی بنانا ہے, اہل ایمان کو بناؤ, ان کے سوا کسی کو نہ بناؤ. تم نہیں دیکھتے دوسرے لوگ تمہاری تباہی میں کوئی کسر اٹھائے نہیں رکھتے, تمہیں برباد کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. ابھی بھی یقین نہیں آتا تہران کے اندر اہل سنت کی ایک مسجد کا وجود برداشت نہیں ہوتا؟ ابھی بھی سمجھتے ہو یہ ہمارے بھائی ہیں؟ وہ تمہیں تباہ کرنے پہ تلے ہوئے, وہ تو چاہتے ہیں کہ تم دکھ میں پڑو. ان کی عداوت تو خود ان کی زبان سے ظاہر ہے, ان کی عداوت ان کی اپنی زبان سے ظاہر ہے, اور جو ان کے سینوں میں پوشیدہ ہے وہ بہت زیادہ ہے. ہم نے تمہارے لیے آیات بیان کر دی, مالک کی رحمت میں قربان جائے. اللہ نے مسئلے کو کھول کھول کے بیان کر دیا, اب جو چاہتا ہے اندھا بن جائے, جو چاہتا ہے بینا ہو جائے. امام ابن عطیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ اوصاف جو قرآن حکیم کی اس آیت میں ذکر ہوئے, یہ اوصاف بہت سے اہل بدعت کے بھی ہیں, یہ آیات ان پہ پوری اترتی ہیں. اور میں کہتا ہوں اللہ کی قسم, امام صاحب کا یہ جملہ چمکتے ہوئے سورج کی طرح روشن ہے, برحق ہے. یہ آیت اہل بدعت پہ بھی فٹ آتی ہے, اہل شرک پہ آج کے دور میں بھی آتی ہے. کسی کو یقین نہ آئے, ادھار میرے ذمہ ہے, یقین میں کرواتا ہوں. جائیے یوٹیوب پہ علاء الدین صدیقی صاحب کا نام لکھیے, وہابیوں کے پیچھے نماز پڑھنے کا کیا حکم ہے, یوٹیوب پہ سرچ کیجئے, آپ کو علاء الدین صدیقی صاحب کا کلپ ملے گا, جو کہتے ہیں کہ ہم حج پہ بھی آتے ہیں تو حج میں بھی نماز امام کعبہ شیخ عبد الرحمن سدیس کے پیچھے نہیں پڑھتے, شیخ سعود الشریم حافظہ اللہ کے پیچھے نہیں پڑھتے, مدینے جاتے ہیں تو شیخ صلاح البدیر حافظہ اللہ کے پیچھے نہیں پڑھتے, شیخ حذیفی حافظہ اللہ کے پیچھے نہیں پڑھتے, ہماری نماز ان کے پیچھے نہیں ہوتی. نصیب کی بات ہے لوگ حرمین میں نماز کے لیے جاتے ہوں گے, یہ پتہ نہیں وقت گزارنے کے لیے کہاں جاتے ہوں گے. کہا ٹھیک ہے ہماری نماز نہیں ہوتی. کہا میں ایک دفعہ وہاں مکہ میں تھا, آنے والے نے سوال کیا, حضرت مجھے طواف کی دعائیں یاد نہیں, ان مولویوں کے ہاں ہر چکر کی الگ دعا ہے, پوری قوم کو چکر میں ڈالا ہوا چکر کی دعاؤں کے پیچھے.
پہلے چکر کی دعا، دوسرے کی دعا، کہا مجھے کسی چکر کی کوئی دعا نہیں آتی، کہا کچھ بھی نہیں آتا، کہا کچھ بھی نہیں آتا، کہا اللہ کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں، واللہ باللہ کہہ رہا ہوں، میں نے کہا بسم اللہ بھی تجھے نہیں آتی؟ وہ ہند کو بابا ہے، کہتا ماں بسم اللہ بھی نہیں آنی نا، مجھے بسم اللہ بھی نہیں آتی، کہا کوئی بات نہیں، پھر طواف کرو اور وہابیوں کو گالیاں دو، یہی ہم ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے۔ یہ میں نے کہا کہ واقعی آپ نے سچ کہا، ہم ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے کہ ہم مسلمان ہیں، انہوں نے ہمیں کافر کہا ہے، اور جو بندہ کسی مسلمان کو کافر کہے اور اس میں کفر نہ ہو تو کہنے والا کافر ہو جاتا ہے، وہ چونکہ ہمیں کافر کہتے ہیں، ہم ہیں نہیں، وہ اس لیے ہو گئے کافر۔ تو مسلمان کی اقتداء کافر کے پیچھے نہیں ہوتی، اس لیے ہم نماز نہیں پڑھتے۔ میں نے کہا وہ ان کے پیچھے واقعی ہم نماز نہیں پڑھتے، تو کہنے کہ یہ غلطی ہے، اس نے کہا تم کافر ہو، اس نے کہا یہ غلطی ہے، چونکہ ساری دنیا پیچھے پڑتی ہے۔ میں نے کہا صرف ایک بات بتا دے، صرف ایک بات، ساری دنیا کو یہ نہیں پتا کہ اس کنویں میں گدا مرا پڑا ہے اور کئی مہینوں کا ہے، اور دو کتے بھی ہیں اس میں، وہ ڈول نکالتے ہوئے پیتے جاتے ہیں، آپ نے خود دیکھا ہے اس میں ایک گدا اور تین کتے مرے پڑے ہیں، تو آپ پیئیں گے؟ نہیں، سارا جان پیتا ہے، تم کیوں نہیں پیتے؟ لما لا تشرب الماء من ذلك البئر، اس کنویں سے تم پانی کیوں نہیں پیتے؟ اس نے کہا کہ میں خود دیکھ رہا ہوں کہ اس میں غلاظت ہے۔ میں نے کہا ہم اس لیے نماز نہیں پڑھتے کہ ان کے اندر غلاظت ہے۔ میں جاتا ہوں، حضرات لوگ سنتیں پڑھتے ہیں، وقت سے پہلے میں سنت پڑھ لیتا ہوں، وقت سے پہلے فرض بھی پڑھ لیتا ہوں، ان کے ساتھ ویسے ہی کھڑا ہو جاتا ہوں۔ اور میں ایک دوسری غلط دساں، غلط سن چنگی نہیں لگ سی، لیکن چونکہ میری غلط ہے، اور ان میں پردہ نہیں چھوڑتا، ان میں دستہ جانا چاہتا ہوں۔ ایک آدمی میرے کو پوچھا کہ جی میں نے کعبہ شریف سے دعاواں نہیں آمدیاں، طواف دیاں تے کران کی، لوگ کتاباں چکی پیتے، میں وہ کتاباں نہ کس کس پڑے آج تک تے لگ دیں دو تکے، نہ کتاب تے نہ حساب تے زبانی پڑھ، کچھ نہیں آمدا، کچھ نہیں، واللہ میں، واللہ سمت اللہ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، میں کہ تو کچھ بھی نہیں آمدا، کچھ بھی نہیں آمدا، میں کہ وہ بسم اللہ بھی پوری نہیں آمدی، تو پھر بادیاں نوں گلاں کٹدا پھر بنیاد رکھن والے دی، یہ تو گناہ اسی میں ہے، گناہ نہیں ہونے لگا، تیرے پچھلے معاف ہو سن، کہ اللہ فرشتے نو کیسی یہ سیان گیا میرے تے میرے نبی دے دشمنوں نو معاف کرو اس نے۔ حضرات اب میں پھر اعلان ببانگے دوحل بڑے وسوخ اور اعتماد کے ساتھ کہتا ہوں، میرا وہی عقیدہ ہے جو قبلہ پیر عرفان شاہ صاحب۔ یہ بیت اللہ کے اندر طواف میں حالت احرام میں اپنے مریدوں کو درس دے رہے ہیں، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک یہودی نے آ کے آپ کو برے الفاظ سے پکارا، مومنوں کی ماں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پیارے حبیب کی محبت اور غیرت میں اس یہودی کو اس سے بڑھ کے جواب دیا، آپ نے کہا ماں یا عائشہ، عائشہ صبر کرو، اتنے سخت لفظ کیوں کہہ رہی ہو؟ کہا پیارے حبیب آپ نے سنا نہیں یہودی نے کیا کہا ہے؟ کہا تو نے سنا نہیں میں نے کیا کہا ہے؟ اس نے مجھے جو برے الفاظ میں بدعا دی، میں نے کہا وعلیکم، تمہیں بھی یہی کچھ ملے۔ ان کی بدعا محمد کریم کے حق میں رد ہو گئی، محمد کی بدعا ان کے حق میں قبول ہو گئی۔ جس نے یہودیوں کو گالی دینے کی اجازت نہیں دی، ابو بکر صدیق ایک شخص کو جواب دے رہے، وہ گالیاں دے رہا، ابو بکر خاموش کھڑے ہیں، پیارے حبیب مسکرا رہے ہیں، صدیق اکبر نے جو اس نے کہا تھا واپس اس کو لوٹا دیا، مصطفیٰ چل پڑے، آپ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب تک یہ گالیاں دیتا رہا مسکراتے رہے، میں نے جواب میں کچھ کہا تو ناراض ہو کے چل پڑے، کہا جب تک تو چپ تھا رب کا فرشتہ تیری طرف سے اس کو جواب دے رہا تھا، جب تو بول پڑا فرشتہ چپ ہو گیا، میں بھی چل پڑا۔ جن کی تعلیم یہ ہے اس کے نام پہ امت کو گمراہ کرنے والوں، حالت احرام بیت اللہ کے اندر دوران طواف حج کرتے ہوئے کہا طواف کرو، تین چکر اچھل اچھل کے لگاؤ اور زور زور سے گالیوں دو، وہ ابھی تو ایسی تیسی
تواڑی بنیاد رکھنے والے امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ، اس کی ایسی تیسی۔ میں کہا کرتا ہوں مرید پیر سے عقل مند نکلا۔ مرید کہنے لگا پیر جی جب میں گالیاں دوں گا حالت احرام میں طواف کرتے ہوئے بیت اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر مجھے گناہ ہوگا۔ کہا کملیا گناہ نہ اسی، تیرے پچھلے گناہ بھی معاف ہو سن، تجھے گناہ نہیں ہوگا تیرے پچھلے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اہل شرک کے سینے اہل توحید کے لیے بغض اور عداوت سے بھرے ہوئے ہیں، ان کی زبانوں سے ان کا بغض آیا ہے، ان کے سینے میں جو چھپا ہوا ہے وہ اس سے بڑھ کر ہے۔ اللہ کی قسم امام ابن عطیہ رحمہ اللہ نے جو فرمایا وہ حق فرمایا، مالک کا فرمان سنیے، وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، ان کی طرف نہ جھکو، ان کی طرف نہ جھکو جنہوں نے ظلم کیا، جو ظالم ہیں ان کی طرف نہ جھکو، اگر تم بعد نہیں آؤ گے ان کی طرف جھکو گے تمہیں بھی آگ پکڑ لے گی۔ قرآن حکیم اہل ایمان کو مشرکوں کی طرف جھکاؤ رکھنے سے منع کرتا ہے، اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ عرس میں کھڑے ہو کے مشرکوں کو کہا جائے کہ شیعہ بریلوی میری آنکھ کا تارا ہے؟ مالک فرماتا ہے اگر تم اس کی طرف جھکو گے جنہوں نے ظلم کیا، اور اللہ کی قسم کائنات کے سب سے بڑے ظالم وہ ہے جو زندہ اللہ کو چھوڑ کر مردوں کو داتا کہتے ہیں، سب سے بڑے ظالم وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب سمجھتے ہیں اور امت کو اپنے عمل سے پیغام دینا چاہتے ہیں کہ نبی کو سارا کچھ پتا تو تھا، جب 70 صحابہ کو مانگ کر ظالم لے گئے تھے دھوکے سے، اگر نبی کو سارا کچھ پتا تھا تو پھر ان صحابہ کو نبی نے جان کے شہید کروایا؟ سب سے بڑے ظالم وہ ہیں جو اللہ کی ذات میں، اللہ کی صفات میں، اللہ کی عبادت میں غیروں کو شریک کرتے ہیں، جو مردوں کو غریب نواز و بندہ نواز سمجھتے ہیں وہ ظالم ہے، اور جو ظالموں کی طرف جھکے گا قرآن کہتا ہے پھر ڈر ہے کہ اسے بھی آگ پکڑ لے گی۔ امام قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے، مالک جو کہتا ہے ان کی طرف نہ جھکو، کیا معنی اس کا؟ لا تودوہم ولا تطیعوہم، نہ ان سے پیار کرو نہ ان کی اطاعت کرو، یہ نہ کہو اہل شرک میری آنکھ کا تارا ہیں۔ مومن کی آنکھیں ٹھیک رہیں، بصیرت ٹھیک رہے تو مشرک اس کی آنکھ کا تارا بن سکتا نہیں بن سکتا۔ ایک اور امام کا قول اس کی تفسیر میں کیا ہے؟ لا تمیلوا الیہم، ان کی طرف نہ جھکو، رغبت نہ کرو، میل نہ کھاؤ، ان کی سائیڈ نہ لو، ان کی وکالت نہ کرو۔ ابو العالیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا ترضوا اعمالہم، ان کے اعمال پہ راضی نہ ہو۔ آج ان کے شرک پہ راضی ہوا جا رہا، ان کو پیغام دیا جا رہا اپنے اپنے مسلک پہ باقی رہو۔ یہی مولوی صاحب عید میلاد کے جلوس میں شریک ہوتے ہیں لاہور میں، اور میلادیوں سے کہتے ہیں کہ تم بھنگڑے ڈال کے مٹھائیے پکا کے میلاد مناتے ہو، ہم ہر سوموار کو روزہ رکھ کے مناتے ہیں، ہر کوئی اپنے اپنے طریقے پہ مناتا رہے۔ اپنے اپنے طریقے پہ زندگی گزارنی ہے تو محمد کریم اس دنیا میں کیوں آئے تھے صلی اللہ علیہ وسلم؟ وہ دنیا کے سارے طریقوں کو ختم کر کے اسلام کا طریقہ چلانے کے لیے آئے تھے۔ اگر میلاد کا جلوس بھنگڑے ڈالنا، مٹھائیاں بنانا، اس کے لیے نیا سوٹ پہننا، نئی جوتی پہننا، نئی پگڑی پہننا، پوری عید کا اہتمام کرنا اسلام ہے تو آپ بھی منائیے، وہ بھی منائیے، اور اگر یہ سنت رسول اللہ سے ثابت نہیں، ابو بکر صدیق سے ثابت نہیں، عمر فاروق سے ثابت نہیں، عثمان غنی سے ثابت نہیں، سیدنا علی سے ثابت نہیں، سیدنا حسن سے ثابت نہیں،
سیدنا امیر معاویہ سے ثابت نہیں، بدریوں سے ثابت نہیں، بیت رضوان والوں سے ثابت نہیں، اصحاب محمد الرسول اللہ سے ثابت نہیں، صلی اللہ علیہ وسلم تابعین سے ثابت نہیں، تبا تابعین سے ثابت نہیں، محدثین سے ثابت نہیں، آئمہ دین سے ثابت نہیں. یہ تو چھٹی صدی ہجری کے بعد ملک اربل کے بادشاہ ملک مظفر نے اس بدعت کی آغاز اور ابتدا کی تھی. اگر آپ انہیں اجازت دیتے ہو کہ آپ اپنے طریقوں پہ مناؤ، اگر یہ اسلام ہے تو آپ بھی مناؤ، آپ بھی بھنگڑے ڈالو. اللہ کی قسم جس پیج اجازت نہیں دیتی، میلاد کے ایک جلوس کو میں نے اس صورت میں بھی دیکھا، پیچھے میلاد مصطفیٰ کا بینر لگا ہوا اور کنجری اور کنجر وہاں پہ انڈین گانوں پہ ڈانس کر رہے. یہ سٹیج مبارک ہے، میری زبان میرا ضمیر مجھے اجازت نہیں دیتا میں گانے کے وہ گندے بول آپ کو سناؤں جو محمد کریم کے نام پہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ولادت کے جلوس کے نام پہ ظالموں نے قوم کو سنائے اور پیغام دیا. جس کام سے رسول اللہ ساری عمر روکتے آئے، آپ اجازت دو کہ جو کرتا ہے اپنے اپنے راستے پہ کرتا رہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ابن زید رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس آیت سے مراد یہ ہے کہ ان کے کفر کا رد نہ کیا جائے تو تمہیں بھی آگ پکڑ لے گی. اگر تم کسی ایسی محفل میں شریک ہوتے ہو جہاں قرآن و حدیث کے خلاف گفتگو ہوتی ہے اور آپ گونگے شیطان بن جاتے ہو، دند وٹ جاتے ہو، کوئی گال نہیں جی، کوئی گال نہیں، قربانی دی کھلاں دا سسٹم ہے، سیزن ہے، ایویں ساڑیاں کھلاں ماریاں جان گی، ہن چپ کر جو، پھر ویکھاں گے. ابھی الیکشن کا موسم ہے، ابھی کچھ نہ کہو، ووٹ لینے ہیں، چپ کر جاؤ، دند وٹ جاؤ، گونگے شیطان بن جاؤ، کفر بھی ہوتا ہے تو ہونے دو، چپ کر جاؤ، بعد میں دیکھیں گے، وگرنہ ہم سیٹ ہار جائیں گے. اس کفر کو برداشت کر لیا تو کہیں ایمان نہ ہار جاؤ، اس شرک پہ راضی ہو گئے تو کہیں آگ نہ پکڑ لے، اور جس کو آگ پکڑ لے اس سے بڑا بدنصیب بھی کوئی اور ہوگا دنیا کے اندر. آئیے احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں. امام بخاری سیدنا علی رضی اللہ عنہ وردہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا ما عندنا شیء الا کتاب اللہ وهذه صحیفہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پاس کچھ نہیں سوائے اللہ کی کتاب کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک احادیث کے. اور آپ کے فرامین میں سے ایک فرمان کیا ہے، المدینۃ حرم ما بین عائر الى کذا من احدث فیها حدثا او آوا فیها محدثا فعلیہ لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین لا یقبل منه صرف ولا عدل. مدینہ حرم ہے، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سنیے، مدینہ حرم ہے جس نے اس میں بدعت ایجاد کی، جس نے مدینے میں بدعت ایجاد کی یا کسی بدعتی کو پناہ دی، پس اس پر اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کے ملائکہ کی، اللہ کی، اس کے ملائکہ کی اور پوری انسانیت کی لعنت ہوتی ہے. جو بدعتی کو مدینے میں پناہ دے اس پہ اللہ کی لعنت ہے، ملائکہ کی لعنت ہے، پوری انسانیت کی لعنت ہے، نہ اس کے نفل قبول ہوں گے نہ اس کے فرد قبول ہوں گے. اور بدعتی کو پناہ دینے سے مراد کیا ہے؟ اس کی مدد کرنا، اس کی حمایت کرنا، اس سے راضی ہونا، اس کے بدعقیدوں کا رد نہ کرنا. شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ اس حدیث کی تفسیر میں فرماتے ہیں، شرح میں فرماتے ہیں، من آوا محدثا، یعنی جس نے بدعتی کو مدینے میں پناہ دی، اس سے مراد کیا ہے، ادخلہ المدینہ، اس نے اسے مدینے میں داخل کیا ہو، وہو یعلم، اور وہ جانتا ہو، انہ صاحب حدث، کہ یہ بدعتی انسان ہے، فآواہ ونصرہ وادخلہ فی منزلہ، اس نے یہ جاننے کے باوجود اسے مدینے میں داخل کیا، اس کی مدد کی، اس سے محبت کی، اسے اپنے گھر میں داخل کیا، اس کی پردہ پوشی کی، وما اشبہ ذلک، اور اس طرح کا کوئی عمل بھی کیا، ھذا ایضا مشارک لہ فی الاثم، یہ بھی گناہ میں برابر کا شریک ہے. بدعتی کو پناہ دینے والا، اس پہ اللہ کی لعنت، ملائکہ کی لعنت، انسانیت کی لعنت. اور آپ ان بدعتی جلوسوں میں شامل ہو کر قوم کو پیغام دے جس نے جو کرنا ہے اپنے اپنے راستے پہ کرتا رہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. امام ابو داؤد رحمہ اللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا، القدریہ مجوس هذه الامہ، قدری فرقہ اس امت کے مجوسی ہیں، ان مریضوا فلا تعودوہم، اگر یہ بیمار ہو جائیں، اگر یہ بیمار ہو جائیں
بیمار پرسی نہ کرنا، وَإِن مَاتُوا فَلَا تَشْهَدُوهُمْ، اگر یہ مر جائیں ان کا جنازہ نہ پڑھنا۔ قدریوں کے بارے میں اتنا شدید حکم، یہ اس امت کے مجوس مر جائیں، بیمار ہو جائیں، عیادت نہ کرو، مر جائیں جنازہ نہ پڑھو۔ اور جو توحید کا انکار کرے، جو علی کو اللہ کہے، آپ اسے کہیں یہ ہمارے فروعی اختلافات ہیں جو ختم نہیں ہو سکتے، صدیوں سے آ رہے ہیں، یہ ایمان ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ابو داؤد میں پیارے حبیب محمد کریم فدا ہو ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لا تقولوا للمنافق سید، کسی منافق کو اپنا سردار نہ کہو۔ کیوں؟ فانہ ان یکو سیدا فقد اسخطتم ربکم، اگر تم منافق کو اپنا سردار کہو گے تو اپنے اللہ کو ناراض کر بیٹھو گے۔ کسی منافق کو سردار نہیں کہا جا سکتا، تو مشرک کو عزت معاب کہا جا سکتا ہے، قوم کا مذہبی قائد رہنما کہا جا سکتا ہے۔ آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیں، اہل بدعت کے بارے میں پیارے حبیب کے فرامین ہمیں کیا درس دیتے ہیں۔ من وقر صاحب بدعت فقد عانا علی حدم الاسلام، جس نے کسی بدعت کی عزت کی، کسی بدعتی کی عزت کی، اس نے اسلام کی عمارت کو گرانے میں مدد کی۔ کیوں اتنی شدید وعیدیں ہیں بدعتی کے لیے؟ اس لیے بدعتی جب کوئی عمل کرتا ہے اس کو اسلام کی چادر میں چھپا کے کرتا ہے۔ زانی زنا کر رہا ہے، جانتا ہے میں گناہ کر رہا ہوں۔ چور چوری کر رہا ہے، جانتا ہے میں گناہ کر رہا ہوں۔ شرابی شراب پی رہا ہے، جانتا ہے میں گناہ کر رہا ہوں۔ کبھی بھی وہ توبہ کر کے اپنے گناہ سے پیچھے ہٹ سکتا، اسے گناہ کا احساس ہے۔ لیکن جو اسلام میں نیا کام کر رہا ہے، جو اسلام میں نیا کام کر رہا ہے، جو قرآن اور حدیث میں نہیں، کیا وہ اسے گناہ سمجھ کے کرتا ہے؟ اگر گناہ سمجھے گا تو کرے گا؟ تیجا، ساتواں، نواں، دسواں، چالیسواں، قول برسی، عید میلاد کے جلوس، گٹھلیوں پہ آیت کریمہ کا ورد، قبرستان جاتے ہوئے لا الہ الا اللہ کلمے پڑھتے ہوئے جانا، کلمہ شہادت کی آوازیں لگانا، قبر پہ کھڑے ہو کے اذان دینا، یہ جتنے دین کے اندر نئے کام بنائے ہوئے ہیں، یہ کرنے والا گناہ سمجھ کے کرتا ہے؟ جی، ثواب سمجھتا ہے۔ اور یہ حدیث رسول میں موجود، اس کا عمل کیا کہتا ہے؟ کہ کام اچھا تھا، یا تو نعوذ باللہ نبی کو پتہ نہیں لگا، یا نبی نے چھپا لیا۔ عمل یہی کہتا ہے، زبان کہے یا نہ کہے، عمل، یا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عمل کا علم نہیں تھا، یا علم تھا آپ نے پہنچایا نہیں۔ اور جو یہ سمجھے کہ نبی کریم نے دین کی کوئی بات چھپا لی، وہ مومن ہو سکتا؟ اس لیے بدعتی کے بارے میں بڑی شدید روایتیں ہیں، سنیے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، من مشى الى صاحب بدعت ليوقره فقد عانى على هدم الاسلام، رواه تبرانی، جو چل کر جائے کسی بدعتی کا استقبال کرنے کے لیے، اس کی عزت کرنے کے لیے، گویا اس نے اسلام کی عمارت کو گرانے میں مدد دی ہے۔ صحیح مسلم میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا لقیتم المشرکین فی الطریق فلا تبدؤوهم بالسلام واضطروهم الى اضیقها، اگر راستے میں کہیں مشرکوں سے ٹاکرا ہو جائے تو سلام کرنے میں پہل نہ کرو۔ جس کا شرک شرک اکبر ہے، اس کو سلام نہیں کیا جا سکتا۔ اگر کنفرم شرک اکبر کرنے والا سلام کرے، اس کو وعلیکم سلام نہیں کہا جا سکتا، زیادہ سے زیادہ وعلیکم اور خاموش ہو جائیے، اور اس کو راستے کے درمیان نہ چلنے دو، بلکہ اس کو اس کی دھکیل دو، اس کو اس کے کونوں کی طرف، اس کے لیے راستے کھلے نہ چھوڑو، عزت اور تکریم نہ کرو۔ ارے اللہ کے بندو، یہ تو حال ہے، اگر راستے میں مل جائیں سلام میں پہل نہ کرو۔ کیا یہ اسلام آپ کو اتنی اجازت دیتا ہے کہ اہل شرک کے گدی نشینوں کے جھرمٹ میں بیٹھ کے آپ عقیدہ توحید کا جنازہ نکال کے آ جائیں؟ یہ کہاں کا ایمان ہے؟ یہ کہاں کی دعوت ہے؟ ابن عطا فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یوشع بن نون کی طرف وحی کی، انی مہلک من امتی کا 60,000 من شرارہم و 40,000 من خیارہم، میں تیری امت میں سے 60,000 شریر ہلاک کرنے والا ہوں، اور 40,000 نیک ہلاک کرنے والا ہوں، اچھے لوگوں کو ہلاک کرنے والا ہوں۔ وہ سوال کرتے ہیں اللہ مالک سے، قال یا رب تہلک شرارہم فما بال خیارہم، شریروں کو ہلاک کرنے کی بات تو ہمیں سمجھ آ گئی کہ ان پہ تیرا عذاب نازل ہو رہا ہے، فما بال خیارہم، ان کے خیار کو، ان کے اچھے لوگوں کو ہلاک کیوں کرے گا؟
جواب ملتا ہے قال لینہم یدخلون علی الاشرار فیواکلونہم ویشاربونہم ولا یغضبون ببغضی رواہ البحقی. اس لیے شریروں کے ساتھ اہل خیر کو ہلاک کیوں کیا جائے گا, یہ اہل شر کے ساتھ ملتے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں, محبتیں جتاتے ہیں, اور ان کے دل میں میرے لیے ان کے ساتھ بغض نہیں آتا. لازم ہے اہل ایمان پر اگر کوئی مشرک ملتا ہے دل میں اہل شرک کے لیے محبت, اللہ کے لیے نفرت ہوگی. اللہ کی قسم اہل شرک نے ہماری ذات کا کچھ نہیں بگاڑا, ہماری ان سے ذاتی کوئی لڑائی نہیں ہے. ہمارا سب سے بڑا اختلاف یہ ہے کہ وہ اللہ کی وحدانیت میں شرک اکبر کا جرم عظیم کرتے ہیں. اور مشرک سے محبت ہو سکتی؟ ولو اشرکوا لحبط عنہم ما كانوا يعملون. مالک تو انبیاء کو فرماتا ہے اگر ان سے شرک ہو جائے یہ معاف نہیں ہو سکتے. آج کے دور کے مشرک اور آج کے دور کے انسان کی کیا حالت ہوگی؟ حالانکہ نعوذ باللہ انبیاء کی جماعت تو شرک سے بچانے کے لیے آئی تھی, یہ پیغام کیوں ملا ہے؟ اس لیے قیامت تک آنے والوں کی آنکھوں سے غفلت کی چادر ہٹ جائے, شرک جرم اتنا بڑا ہے, نبیوں سے ہو جائے ان کے لیے معافی نہیں ہے, تو پھر کائنات کے کسی آدمی کے لیے معافی؟ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے, اللہ ہمیں زندہ رکھے ایمان پہ رکھے, اللہ ہمیں موت دے توحید پہ دے, اس حال میں زندہ رکھے ہم اپنے اللہ سے راضی رہیں, اس حال میں موت دے کہ اللہ ہم سے راضی ہو. یہ ایک بھائی کی بیٹی بہت بیمار ہے, دعا کی رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو شفا کاملہ عاجلہ عطا کرے, اللہ تمام مسلمانوں کو شفا عطا کرے, اللہ تمام پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, اللہ بے اولادوں کو اولاد عطا فرما, اللہ فقیروں کے فقر کو دور فرما, اللہ مصیبت میں گھرے ہوئوں کی مصائب کو اپنی رحمت اور فضل سے ختم فرما. اللہ تو رحمان ہے, تو رحیم ہے, تو عظیم ہے, تو کریم ہے, جو تیرے لیے اپنے مال کو خرچ کرتا ہے اس کے مال میں برکت عطا فرما, جو تیرے لیے اپنی زندگیوں کو خرچ کرتے ہیں ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما, جو تیری توحید کا وعدہ بلند کرتے ہیں ان کو شریروں کے شر سے بچا, حاسدوں کے حسد سے بچا, ظالموں کے ظلم سے بچا, اپنے فضل میں رکھ, اپنے کرم میں رکھ, اپنی چادر سے انہیں ڈھانپے رکھ میرے مولا. اے اللہ ہم تجھے شریروں کے شر سے تیری طرف پناہ پکڑتے ہیں, تیری طرف لوٹتے ہیں. اللہ ہم کمزور ہیں تو بڑا قوی ہے, ہم کمزور ہیں تو بڑا طاقتور ہے. اے اللہ اپنی قوتوں سے اپنی طاقتوں سے اہل شر کو ختم فرما, اہل توحید کا بول بالا فرما. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. السلام علیکم.